الحمد لله الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا تبارك الذي جعل في السماء بروجا وجعل فيها سراجا وقمرا منيرا أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا ومولانا محمدًا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم خذ من أموالهم صدقة تطهرهم وتزكيهم بها وصل عليهم صدق الله مولانا العظيم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم قابل احترام بزرگ اور عزیز دوستو اسلام کے پانچ ارکان میں سے تیسرا ایک اہم رکن زکوٰۃ کہلاتا ہے۔ زکوٰۃ بھی اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے فریضہ ہے، جس طرح کہ نماز اللہ رب العزت کی طرف سے اہل ایمان پر ایک فریضہ ہے، جس طرح نماز کا ادا کرنا لازمی ہے اور نماز ادا نہ کرنے پر اس سے مواخذہ ہوگا، اسی طرح زکوٰۃ کا ادا کرنا بھی جو صاحب نصاب ہیں ان پر ضروری ہے اور ادا نہ کرنے پر ان سے مواخذہ یقیناً ہوگا۔ زکوٰۃ سابقہ امتوں میں بھی فرض رہی ہے، کیفیات مختلف، انداز مختلف، مصرف مختلف رہا، لیکن زکوٰۃ کا تصور سابقہ امتوں میں پایا جاتا تھا۔ حضرت اسماعیل علیہ السلام کا تذکرہ قرآن حکیم میں اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتی ہیں، تو اس میں فرمایا وَأْمُرْ أَهْلَكَ بِالصَّلَاةِ وَالزَّكَاةِ، وہاں پر نماز اور زکوٰۃ کا ذکر ملتا ہے۔ اسی طرح حضرت عیسیٰ علیہ السلام جب دنیا میں تشریف لاتے ہیں بغیر باپ کے پیدا ہوئے، اللہ تبارک و تعالیٰ کا کلمہ بن کر ظاہر ہوئے، روح اللہ کا لقب پایا، تو پہلے دن ہی علاقے کے لوگوں نے حضرت مریم رضی اللہ تعالی عنہا پر اعتراض کر دیا تھا، انگلی اٹھائی تھی کہ بچہ کہاں سے آیا، ابھی پیدائش کا پہلا دن ہے۔ حضرت مریم نے جواب میں فرمایا تھا کہ میں تو روزے سے ہوں، بات نہیں کر سکتی، اشارے سے بتا دیا اور بچے کی طرف اشارہ کیا کہ جو پوچھنا ہے اس سے پوچھو۔ تو وہ لوگ اس بات پر حیران ہوئے تھے کہ بچہ جو نو مولود ہے، ابھی پیدا ہوا ہے، ماں کی گود میں ہے، وہ کیسے ہم سے بات کر سکتا ہے، ہم کیسے پوچھیں۔ وہ ابھی اسی شش و پنج میں تھے کہ بچہ یعنی حضرت عیسیٰ علیہ السلام بول پڑے اور فرمایا قال انی عبد اللہ، میری ماں کی طرف انگلیاں نہ اٹھاؤ، میرے ماں کے کردار پر شک نہ کرنا، میں اللہ کا بندہ ہوں، آتانی الکتاب، مجھے اللہ نے کتاب بھی دی ہے، وجعلنی نبیا، اور مجھے نبی بھی بنایا ہے۔ تو اور ساتھ ہی فرمایا اسی موقع پر حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے، ابھی پہلا دن ہے، تو فرماتے ہیں کہ اوصانی بالصلاۃ والزکاۃ، کہ مجھے حکم دیا ہے میرے رب نے کس چیز کا، نماز کا اور زکوٰۃ کا۔ تو زکوٰۃ کا تصور سابقہ امتوں میں بھی پایا جاتا رہا ہے، لیکن ان لوگوں کی زکوٰۃ کی ادائیگی کا طریقہ مختلف تھا۔ ان کا طریقہ یہ تھا کہ جب وہ اپنے مال میں سے زکوٰۃ نکالا کرتے تھے تو زکوٰۃ کا مال لے کر پہاڑی پر رکھ دیتے اور پھر خود دعا میں مشغول ہو جاتے تھے، اللہ رب العزت کی بارگاہ میں آہ و زاری کرتے تھے، روتے تھے، گڑگڑاتے تھے، قبولیت کی دعائیں کرتے تھے، اور پھر جب ان کی
قربان उनकी वो ज़कात कबूल कर ली जाती थी तो उसकी अलामत ये थी कि आसमान से एक आग ज़ाहिर होती थी और उस माल को जला देती थी। तो समझ लेते थे कि इसका माल, इसकी ज़कात कबूल कर ली गई है, और जिसकी ज़कात कबूल न होती उसका माल पड़ा रह जाता था, उसको आग आकर नहीं खाती थी। ये एक मुश्किल अमर था, इतना आसान नहीं था। शायद कि आपके जहन में हो कि पहाड़ी पर जाकर माल रखा और घर आकर सो गए, बस आग आएगी जला देगी, ऐसा नहीं होता था। कई कई दिन लग जाते थे कबूल कराने के लिए, उन्हें रोना पड़ता था, गिड़गिड़ाते थे, अल्लाह की बारगाह में आहोजारी किया करते थे, रोया करते थे, अल्लाह को याद किया करते थे, अल्लाह मेरी इस ज़कात के माल को, मेरी इस कुर्बानी को कबूल कर लीजिए, तब कहीं जाकर कबूल हुआ करती थी उनकी कुर्बानी। और दूसरी बात ये भी है कि इसके अंदर एक बात शर्मिंदगी की भी पाई जाती थी, आर की भी पाई जाती थी, और वो ये कि अगर किसी का ज़कात का माल या किसी की कुर्बानी अगर आग नहीं जलाती थी तो सबको पता चल जाता था कि ये वो शख्स है जिसकी कुर्बानी को या जिसकी ज़कात को अल्लाह ने कबूल ही नहीं किया। ये बात उनके लिए बदनामी की हुआ करती थी, रुसवाई की हुआ करती थी, शर्मिंदगी की हुआ करती थी, उनके लिए आर बन जाती थी ये बात कि ये फलां शख्स वो है कि जिसके माल ज़कात को तो अल्लाह ने भी कबूल नहीं किया। लेकिन हम पर कितनी मेहरबानी फरमाई अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने कि एक तरफ आग के सपुर्द नहीं किया हमारे माल को, बल्कि फरमाया कि माल तुम्हारा है, खुद ही इस्तेमाल करो, अपनों पे इस्तेमाल करो, उसे ज़ाया नहीं करना, तुमने जलाना नहीं है, बल्कि दूसरों के काम आए, रिश्तेदारों के, कराबतदारों के, अपने महल्ले के गुरबा, मसाकीन, फ़ुक़रा, उनमें ही तकसीम करो, उनके काम आए। और दूसरा, इस बात को छुपा कर रख दिया, कोई नहीं जानता कि मेरी ये ज़कात और मेरी ये इबादत अल्लाह की बारगाह में कबूल हुई या नहीं, कोई नहीं जानता, छुपा कर रख दिया कि किसी का ऐब दूसरे के सामने दुनिया में ज़ाहिर ना हो। आखरत में तो ज़ाहिर होना है सबके सामने, लेकिन दुनिया में अल्लाह तबारक व ताला ने इस उम्मत के लिए बतौर ख़ास सत्तारी का फ़ैसला फरमा दिया, पर्दे डाल दिए गए, छुपा दिया गया हमारे ऐबों को। तो ज़कात फ़र्ज़ रही है पहली उम्मतों में भी, और इस उम्मत पर भी इसे फ़र्ज़ करार दिया गया। जनाब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब हिजरत फरमाकर मदीना मुनव्वरा तशरीफ़ लाते हैं तो उसके दूसरे साल यानी सन 2 हिजरी में ज़कात की फ़र्ज़ियत का हुक्म आया है, और फिर उसके बाद रोज़ों की फ़र्ज़ियत का हुक्म आया। नमाज तो पहले फ़र्ज हो चुकी थी, 5 नमाज़ें हिजरत से 3 साल कबल या 2 साल कबल जब नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मेराज का सफ़र कराया गया तो उस मौके पर 5 नमाज़ें अता कर दी गई थी। हिजरत से पहले नमाज यानी 5 नमाज़ें फरीजे के तौर पर इस उम्मत को अता कर दी गई, और हिजरत के बाद दूसरे साल ज़कात को बतौर फरीज़ा के नाफिज कर दिया गया इस उम्मत पर। ज़कात से बहुत सारे फ़वाइद भी हासिल होते हैं, ये सिर्फ नहीं आपने माल दे दिया और बस आखरत में इसका अजर मिलेगा, सवाब मिलेगा, सिर्फ ये नहीं है, बल्कि दुनिया में बहुत सारे फ़ायदे इससे हासिल होते हैं। इसी ज़कात के ज़रिए से इंसान का तज़किया होता है, इंसान का बातिन इससे साफ़ होता है। तज़किया के लिए तो बड़ी मशक्क़तें उठानी पड़ती हैं, ज़िक्र व अज़कार कराए जाते हैं, खानकाहों के चक्कर लगाने पड़ते हैं, तस्बीहात पढ़नी पड़ती हैं, किस लिए, ताकि तज़किया हो जाए। तो तज़किया के लिए, बातिन को साफ़ करने के लिए जो और ज़राए हैं उनमें से एक ज़रिया ज़कात की अदायगी भी है, और ये मैं नहीं कह रहा बल्कि कुरान हकीम में अल्लाह तबारक व ताला खुद इरशाद फरमाती हैं, जो मैंने आयत आपके सामने पढ़ी है, सूरत तौबा की आयत है, फरमाया मेरे महबूब आप इनसे ज़कात के माल वसूल करें, आप इनसे लें, उसका फ़ायदा क्या होगा, तो तहिरुहुम, माल इनके पाक होंगे, वतुज़क्कीहिम बिहा, और इनका इसके ज़रिए से तज़किया होगा, इनका बातिन साफ़ होगा, इनका बातिन पाक होगा, बातिन में अगर कोई मैल कुचैल है तो परवरदिगार आलम इस ज़रिए से उसको दूर फरमा देंगे। तो एक फ़ायदा तो ये होता है कि इंसान का तज़किया होता है। दूसरे मकाम पे फरमाया आखिरी पारे में अल्लज़ी युती मालहू यतज़क्का, माल जो ख़र्च करता है किस लिए, ताकि वो तज़किया हासिल करें,
یعنی باطن اس سے پاک ہوتا ہے اور نفس کی شرارتیں کم ہو جاتی ہیں۔ دوسرا فائدہ اس سے یہ ہوتا ہے کہ جہاں انسان کا اپنا باطن پاک اور صاف ہوتا ہے، باطنی پاکیزگی حاصل ہوتی ہے، تزکیہ ہوتا ہے، وہاں پر فائدہ یہ بھی ہوتا ہے کہ جو مال ہوتا ہے وہ بھی پاک ہوتا ہے، اس کے ذریعے سے مال پاک ہوتا ہے۔ آپ تو کہیں گے مال تو ویسے ہی پاک ہے، دکاندار حضرات دکان پہ ہوتے ہیں، کاروبار کرتے ہیں، کام کرتے ہیں، دیانتداری سے اپنا کام کر رہا ہے، ایک دکاندار جھوٹ نہیں بولتا، ملاوٹ نہیں کرتا، کسی کو دھوکہ نہیں دیتا، لیکن ہو سکتا ہے کہ اس کے مال میں کچھ ایسی چیز آ جائے جو اس کو خود بھی پتہ نہ ہو اور وہ جائز نہ ہو۔ ہو سکتا ہے کوئی ایسی چیز شامل ہو گئی اس کے مال میں، کسی گاہک کی طرف سے ایسی چیز آ گئی یا کوئی ایسی چیز فروخت کر دی جو یہ خود بھی یاد نہیں رکھتا، معلوم نہیں ہے اسے، لیکن وہ جائز طریقہ نہیں تھا، معلوم نہیں تھا اسے۔ تو اس قسم کی چیزیں جب مال میں شامل ہوتی ہیں تو مال کے اندر ایک قسم کی خرابی پیدا ہو جاتی ہے، نحوست پیدا ہو جاتی ہے۔ تو جب زکوٰۃ ادا کرتا ہے تو اس قسم کی چیزیں جو انسان کے علم میں بھی نہیں ہوتی اور مال میں شامل ہو چکی ہوتی ہیں، وہ مال سارا صاف اور پاک ہو جاتا ہے، اللہ تعالیٰ اس کو ذریعہ بنا دیتے ہیں۔ ہاں ایک اور بات ہے، ایک بندہ سارا دن لیتا ہی سود ہے، اس کا کاروبار ہی سود ہی ہے، تو وہ تو پاک نہیں ہوگا۔ ایک بندہ سارا دن رشوت لیتا رہتا ہے، اس کی ساری کمائی رشوت کی ہے، وہ تو پاک نہیں ہوگی۔ پیشاب بھی کبھی پاک ہو سکتا ہے، ہاں اگر دودھ میں کوئی چیز چلی گئی ہے تو اس کو پاک کیا جا سکتا ہے، اس کے طریقے ہیں۔ تو اس سے مال پاکیزہ ہوتا ہے، اور اس کی مثال یوں سمجھیں، فقہا نے ایک بڑی عجیب مثال کے ذریعے سے بات کو سمجھایا ہے۔ وہ فرماتے ہیں کہ اس کی مثال یہ ہے کہ آج تو مشینی دور ہے، کھیتوں میں ٹریکٹر چلائے جاتے ہیں، اسی کے ذریعے سے بوائی بھی ہوتی ہے، اسی کے ذریعے سے کٹائی بھی ہوتی ہے، اسی کے ذریعے سے صاف بھی کیا جاتا ہے، دانوں کو الگ، بھوسی الگ کی جاتی ہے، تھریشر جسے کہا جاتا ہے۔ تو پہلے زمانے میں جب یہ تھریشر ایجاد نہیں ہوئے تھے، ٹریکٹر ایجاد نہیں ہوئے تھے، مشینی دور نہیں تھا، تو اس وقت جب سیزن آتا تھا فصل کٹنے کا، تو فصل کاٹ کر ایک میدان میں ساری گندم رکھ دی جاتی تھی، پھر اس کے اوپر بیل چلائے جاتے تھے، بیل چلتے تھے، اور بیل جب چلتے تھے تو بیل کے قدموں کی وجہ سے جب وہ روندتے تھے اس گندم کے خوشوں کو، تو اس کی وجہ سے دانہ الگ ہو جاتا تھا، بھوسی الگ ہو جاتی تھی، بعد میں صاف کر لیتے تھے، دانے الگ ہو جاتے تھے، کیونکہ سارے دانے سٹوں سے نکل آتے تھے وہ بیل کے چلنے کی وجہ سے۔ اب بیل جو سارا دن چلتا رہتا تھا اس گندم کے اوپر، ان خوشوں کے اوپر، ان شاخوں کے اوپر جس کے اندر گندم کے دانے ہوتے تھے، وہ نکلتے تھے، تو وہ سارا دن جب بیل چلتا رہتا تھا تو وہ پیشاب بھی کرتا تھا، اس دوران گوبر بھی ہو جاتا تھا، اور وہ گوبر اور پیشاب کے لیے الگ تو نہیں جاتا تھا، اسکول کے طالب علم کی طرح بیل اشارہ تو نہیں کرتا تھا کہ میں پیشاب کرنے جا رہا ہوں، وہ تو وہیں پر چلتے چلتے کر دیتا تھا۔ اور جب وہ پیشاب بھی ہو جاتا، اس پر گوبر بھی ہو جاتا، جو ظاہری چیز ہوتی گوبر وغیرہ، اس کو تو ہٹا دیتے تھے کاشتکار، لیکن پیشاب جو کرتا تھا تو اس کے قطرے گندم کے دانوں پر یقیناً پڑتے تھے۔ تو فقہا نے لکھا ہے کہ وہ گندم ساری جو تھی وہ نیچے تھی، بیل کے پاؤں کے نیچے، بیل اسی پر چل رہا تھا، پیشاب اس نے کر دیا تھا، اور وہ چھینٹے پیشاب کے قطرے یقیناً گندم تک بھی پہنچے ہوں گے، دانوں تک بھی پہنچے ہوں گے، دانوں کو لگے ہوں گے، لیکن فرماتے ہیں کہ جب وہ گندم صاف کر لی جائے اور جب اس میں سے عشر نکال دیا جاتا ہے تو اس گندم کو دھونے کی ضرورت نہیں ہے، وہ پاک ہے۔ کبھی آپ نے نہیں دیکھ سنا ہوگا، پہلے بھی بڑے بزرگ بیٹھے ہیں پوچھنے کسی بڑے سے کہ گندم کو دھویا کرتے تھے کاشتکار کے بیل نے پیشاب کر دیا؟ نہیں، کبھی گندم کو نہیں دھویا۔ وہ اس لیے فرماتے ہیں کہ جب اس میں سے عشر نکل گیا تو گندم پاک ہو گئی۔ تو اس طریقے سے آپ کے مال کے اندر اگر کوئی ملاوٹ ہو گئی اور آپ کے علم میں بھی نہیں ہے، آپ خود جدا اس کو نہیں کر سکتے، جب زکوٰۃ ادا کریں گے تو مال سارا آپ کا پاک ہو جائے گا، سارے مال کو اللہ تبارک و تعالیٰ صاف کر دیتی ہیں۔ تو ایک طرف فائدہ یہ ہوتا ہے کہ انسان کا اپنا تزکیہ ہوتا ہے، انسان کا اپنا باطن صاف پاک ہوتا ہے، دوسرا فائدہ زکوٰۃ کے ادا کرنے سے مال پاک ہوتا ہے، اور تیسرا فائدہ یہ ہوتا ہے کہ مال میں اضافہ ہوتا ہے، مال کے اندر بڑھوتری ہوتی ہے، بڑھتا ہے مال جتنا اخلاص کے ساتھ اس فریضے کو ادا کیا جائے گا، جتنا
خلوص نیت اور خلوص دل کے ساتھ اللہ تبارک و تعالیٰ کے اس حکم کو پورا کیا جائے گا، اللہ تبارک و تعالیٰ اسی کے مطابق اس میں برکت عطا فرماتے ہیں، اس کو بڑھا دیتی ہیں، اضافہ کرتی ہیں، اور اگر نیت میں تھوڑا سا فطور ہوا تو پھر وہ برکتیں چلی جاتی ہیں، پھر اضافہ نہیں ہوتا۔ ایک ہمارے ساتھی تھے، اب وہ دنیا میں نہیں رہے، یہ پرانی بات کر رہا ہوں چند سال پہلے کی، میرے ساتھ بیٹھے ہوئے تھے تو کوئی شخص آیا تو اس نے اس کو رقم دے دی ذرا زیادہ، تو میں نے اس سے مذاقاً کہا کہ بھائی آپ فقیروں کو ایسے دیا کرتے ہیں؟ اس نے کہا نہیں جی یہ تو زکوٰۃ کی رقم تھی۔ تو میں نے کہا آپ اسے جانتے ہیں، ہو سکتا ہے وہ امیر ہو غنی ہو، فقیر نہ ہو، زکوٰۃ تو ادا نہیں ہوگی۔ اس نے جملہ کہا، اس نے کہا قاضی صاحب جان چھڑانی ہے، جان چھڑانی ہے۔ میں نے کہا نہ کہو ایسا، زکوٰۃ ہے، فریضہ ہے، جس طرح زکوٰۃ کا ادا کرنا فرض ہے صاحب نصاب پر، اس طرح مستحقین کا تلاش کرنا بھی فرض ہے، صحیح جگہ پہ پہنچاؤ گے تب زکوٰۃ ادا ہوگی ورنہ نہیں ہوگی۔ اس نے کہا بہت ساری یہ نہیں کر سکتے ایسا، بس جان چھڑانی ہے، ہو جائے جتنا جلدی ہو جائے۔ اس کی زکوٰۃ جو نکلی تھی اب مجھے یاد نہیں ہے، بھارت اور وہ 10 لاکھ سے زیادہ تھی جو اس نے تقسیم کرنی تھی، لیکن یہ جملہ مجھے اچھا نہیں لگا۔ اگلے سال ہماری ملاقات ہوئی سال بعد رمضان میں، تو میں نے ان سے کہا کہ اس بار زکوٰۃ رمضان سے پہلے ادا کر دی، کیونکہ میں نے کسی کو آتے ہوئے دیکھا نہیں ہے۔ تو ایک لمبا سانس بھر کے کہنے لگا کہ اس بار تو شاید کہ میں خود بھی زکوٰۃ لوں، جس نے 10 لاکھ زکوٰۃ نکالی تھی اس مرتبہ وہ اتنے خسارے میں رہا کہ اس کے پاس کچھ نہیں تھا دینے کے لیے، وہ لینے کے لیے ہاتھ پھیلائے ہوئے تھا۔ تو اس لیے خلوص نیت اخلاص کے ساتھ اللہ کے حکم کو پورا کرنا چاہیے اور خوشی سے دینا چاہیے، اور جو لوگ خوشی سے دیتے ہیں اللہ تبارک و تعالیٰ اس میں برکت ڈال دیتے ہیں، اس کو بڑھاتے ہیں، مزید بڑھاتے ہیں۔ اور اس کی مثال بھی قرآن پاک میں موجود ہے، اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ تم کاروبار کرنا چاہتے ہو نا تو میرے ساتھ کرو نا، دوسروں کے ساتھ کیوں کرتے ہو؟ پھر اللہ تعالیٰ مثال دیتے ہیں اس کی، اور مثال کیا دی؟ گندم کی مثال دی ہے کہ ایک شخص نے ایک دانہ زمین میں ڈالا، اللہ تبارک و تعالیٰ اس ایک دانے کو ترقی دیتے ہیں، اسے بڑھاتے ہیں، اس میں برکت ڈال دیتے ہیں، اور اس ایک دانے کو کئی 100 دانوں سے بدل کر واپس کرتے ہیں۔ آپ دیکھ لیں، کسی کاشتکار سے پوچھ لیں، وہ ایک بوری کندھے پہ لاد کر جاتا ہے، اپنے کھیت میں ڈالتا ہے، بوائی کرتا ہے، بجائی کرتا ہے، ایک بوری، اور جب چند مہینے کے بعد فصل تیار ہوتی ہے تو وہ 100 بوریاں لے کر جاتا ہے بھرنے کے لیے۔ تو اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتی ہے کہ یہی مثال ہے میرے راستے میں دینے کی، جو میرے راستے میں دیتا ہے میں اس طرح بڑھا کر دیتا ہوں۔ پھر اس کو آج بڑھوتری نہیں ہو رہی ہمارے مال میں زکوٰۃ دینے کے باوجود، تو ہم غور کریں کہاں پر ہم سے غلطی ہو رہی ہے، ہماری نیتوں میں فطور ہے، ہمارے دل میں اخلاص نہیں، یا کھلے دل سے ہم دے نہیں رہے، کیا وجہ ہے؟ اگر جو خالص دل کے ساتھ، اچھی نیت کے ساتھ رب کا حکم مان کر، سر جھکا کر اللہ کے آگے اخلاص نیت سے دیتا ہے، خوشی خوشی دیتا ہے، تو رب تعالیٰ اس کو لازماً عطا فرماتے ہیں۔ تو مال کے ذریعے سے برکت آتی ہے مال کے اندر، جو شخص زکوٰۃ مال میں سے ادا کرتا ہے، اور اگر کچھ اس میں شامل ہو گیا ایسا جو ٹھیک نہیں تھا تو اس کے ذریعے سے وہ پاک بھی ہو جاتا ہے، وہ صاف بھی ہو جاتا ہے۔ اور ایک اور فائدہ یہ بھی حاصل ہوتا ہے کہ زکوٰۃ ادا کرنے سے جو مال ہے وہ محفوظ ہو جاتا ہے، اس کی حفاظت پھر اللہ کے ذمہ ہوتی ہے، پاکیزہ ہے، صاف ہے۔ یہ تو ہمارے ہاں بھی کہا جاتا ہے نا، کسی کی کوئی چیز گم ہو جائے نا تو اسے کہتے ہیں یار میں جانتا ہوں آپ کو، آپ کی تو حلال کی کمائی ہے، حلال دی کمائی کتھے ہی نہیں وہ دی۔ اس رائکی میں ہمارے ہاں عام کہتے ہیں آپ کی حلال کی کمائی ہے، جو گم ہو گئی چیز واپس آئے گی، کوئی نہیں کھا سکتا اسے، اور وہ کس لیے؟ کہ حلال وہ ہوگا جس میں سے زکوٰۃ ادا ہو چکی ہے، اور جب زکوٰۃ ادا ہو گئی تو اس مال کی حفاظت کا ذمہ اللہ نے لے لیا، اور پھر اللہ تبارک و تعالیٰ اس کی حفاظت فرماتے ہیں۔ شیخ الحدیث حضرت شیخ زکریہ رحمہ اللہ تعالی، انہوں نے جو اپنی ایک کتاب لکھی ہے آپ بیتی کے نام سے، اس میں بہت اچھے اچھے کچھ واقعات بھی لکھے ہیں،
अपने ज़माने की भी और कुछ अकाबिर की भी उसमें अंदर वाक़ियात हैं। उसके अंदर वो एक वाक़िया नकल फरमाते हैं। वो फरमाते हैं कि हमारे यहाँ एक नेक आदमी थे, फजल हक उनका नाम था, बड़े अच्छे आदमी थे, बड़े नेक आदमी थे और हलाल खाने वाले थे, हलाल कमाने वाले थे। फरमाते हैं कि एक मरतबा उनके घर चोर आ गए, तो उन्होंने पैसे जो थे एक संदूकची में रखे हुए थे या बक्स में रखे हुए थे, उसको ताला लगाया हुआ था। हज़रत शेखुल हदीस रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं कि वो मदरसे के दारुल उलूम के दारुल उलूम देवबंद के निगरान भी थे और वहाँ का चंदा भी इनके पास होता था, तो उसी संदूक के अंदर एक साइड पर अपनी रकम रखी है, दूसरी तरफ मदरसे के पैसे भी रखे हुए हैं, ताला लगा हुआ है। और हज़रत शेख ने यह भी लिखा है कि मैंने उनसे पूछा था कि ताले की कीमत क्या थी, उन्होंने बताया था कि 6 पैसे का ताला था, 6 पैसे का छोटा सा ताला लगाया हुआ था। फरमाते हैं कि रात को चोर आ गए और वो तहज्जुद का टाइम था, अक्सर चोर इसी टाइम भी आते हैं, गफलत का टाइम होता है, लेकिन अल्लाह वाले कहाँ गाफिल होते हैं, उनके तो उठने का टाइम था। उन्होंने देख लिया कि चोर आए और सीधा तलाशी लेते लेते उस संदूक तक पहुँच गए और ताला खोलने में लगे हुए। आपके जहन में आएगा कि संदूकची उठा कर क्यों नहीं चले गए, उठा लेते सारी, ताला खोलने की क्या ज़रूरत थी। हमारे यहाँ तो संदूकचियाँ होती हैं ना छोटी छोटी, और पहले ज़माने में लकड़ी के बड़े बड़े संदूक होते थे, बड़े वजनी होते थे, उठाना मजाक नहीं था, इसलिए वो ताला तोड़ रहे थे। इन्होंने देखा कि ताला तोड़ने में लगे हैं, ये खामोशी से उठे, वुजू बनाया, अपनी नफल की नीयत कर ली, नमाज पढ़ना शुरू हो गए। वो लगे हुए कि तुम भी अपना काम करो, अपना वक्त मैं ज़ाया नहीं करता, मैं अपना काम करूँ। नवाफिल पढ़ लिए, सुबह की नमाज का टाइम हो गया, अब चोरों ने नहीं देखा था इन्हें, इन्होंने तो देख लिया था। जब नमाज का टाइम हुआ ना, तो उन चोरों से कहते हैं, हाँ भाई शाबाश, तुम लगे रहो, मैं नमाज पढ़ के आता हूँ, मैं नमाज पढ़ के आता हूँ, तुम लगे रहो। चोरों ने देखा कि घर वाले जागे हुए हैं तो भाग गए। मस्जिद में आकर इन्होंने इमाम साहब को वाक़या सुनाया कि आज ऐसे ऐसे वाक़या हुआ। जब उन्होंने सुना तो अल्लाह के बंदे, आपने भगा क्यों नहीं दिया, आप नफल पढ़ते रहे। उन्होंने कहा नहीं, मैं चाहता नहीं था कि किसी और का नुकसान करें, क्योंकि वो टाइम ऐसा था अगर यहाँ से खाली हाथ जाते तो किसी और घर में घुस जाते, तो मैंने कहा बस यहीं पे लगे रहें ताकि सुबह हो जाए, सुबह को ये कहीं नहीं जाएंगे, किसी और का घर बच जाएगा। तो इमाम साहब ने कहा कि अगर तोड़ लेते। उसने कहा नहीं, मैंने ज़कात में कभी कोताही नहीं की, मैंने हमेशा ज़कात वक्त पर और सही तरीके से हिसाब करके अदा की है, मेरी ताली कैसे तोड़ सकते हैं वो। मेरा यकीन था कि मेरे उस खजाने का ताला वो कभी नहीं तोड़ सकते जिसका मैंने हक अदा कर दिया है। और आजकल आप भी देखते हैं, आपने कई मरतबा सुना होगा, मुशाहदात में से है, हमारे यहाँ जो इस मौसम में मार्च अप्रैल में गंदम की कटाई का जब मौसम करीब आता है तो अक्सर झालाबारी होती है, बर्फ़ के ओले पड़ते हैं, आपने देखा होगा, कई मरतबा सुना होगा कि हर तरफ बारिश थी और फसलें बेकार हो गईं, सारी कट कर रह गईं, और दरमियान में एक शख्स का खेत बिल्कुल सलामत रहा। पता किया तो मालूम हुआ कि वो ज़कात बाकायदगी से अदा करता है। अल्लाह ताला आज भी दिखाते हैं, वो क्यों कि अल्लाह तबारक व ताला हिफाजत का जिम्मा ले लेते हैं, माल महफूज हो जाता है ज़कात के अदा करने से। जो शख्स माल में से ज़कात निकालता है उसका माल महफूज है, न उसको चोर ले जा सकते हैं, न उसमें नुकसान हो सकता है। हाँ, अपनी गलती तो और बात है, लेकिन शर्त यह है कि इखलास के साथ, खलूस दिल के साथ, खलूस नीयत के साथ और अल्लाह का हुक्म समझते हुए खुश दिली के साथ उसको अदा किया जाए, टैक्स समझ के अदा न किया जाए। रिवायात में आता है कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दौर में एक शख्स था, सालब बिन हातिब उसका नाम था। यहाँ पर कुछ लोगों ने गलती भी खाई है कि सालब बिन हातिब अंसारी एक सहाबी हैं और वो बदरी सहाबी हैं, तो फिर इस उनवान से लोग तनकीद भी करते हैं कि देखें अल्लाह और अल्लाह के रसूल के हुक्म को टालने वाले थे, तुम कहते हो कि बदरी सहाबी सारे बख्शे बख्शा हैं, ये बदरी सहाबी है। ऐसा नहीं है, जो बदरी सहाबी है नाम उनका भी सालब बिन हातिब है, लेकिन वो ओहद के मैदान में शहीद हो गए थे, ओहद के मैदान में शहीद हो गए थे। ये जो सालब जिसका वाक्य मैं बयान कर रहा हूँ, सालबा बिन हातिब जो है, इसके बारे में कहते हैं कि मुनाफिक था पहले से ही, लेकिन मुसलमानों में घुला मिला रहता था।
تو ایک دن نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوا ثعلبہ بن حاتم اور کہنے لگا، اللہ کے رسول میرے لیے دعا فرمائیں کہ اللہ تبارک و تعالی مجھے کچھ مال عطا کر دے۔ آپ نے فرمایا، کون سی دعا کرا رہے ہو؟ مال کیا کرو گے؟ مال تو مجھے پسند نہیں، میں تمہارے لیے کیسے پسند کروں؟ مجھے تو اللہ نے فرما دیا کہ اگر چاہو میرے محبوب تو احد پہاڑ تمہارے لیے سونے کا بنا دیا جائے، لیکن میں نے انکار کر دیا۔ کیا کرو گے مال کو؟ نقصان ہوگا۔ اس نے کہا، نہیں، آپ دعا کریں، میں اس میں سے غریبوں پہ خرچ کروں گا، صدقہ کروں گا، نیکی کے کاموں میں اس کو لگاؤں گا، میں نے بڑے کام کرنے ہیں، اس کے ذریعے سے میں نے جنت کمانی ہے، آپ دعا کر دیں۔ ہمارے یہاں بھی ایسے کہتے ہیں نا، اللہ مجھے بہت سارا مال دے دے، پھر سارے فقیر میرے دروازے پہ بھیج دیں۔ اور پھر جب اللہ مال دے دیتی ہے نا، تو پھر سب کو بھگاتا ہوں یہی نظر آتا ہے۔ تو اس نے بھی ایسے کہہ دیا، اللہ کے رسول نے دعا فرما دی۔ اور دعا اللہ کے رسول کی ہے۔ اس کے پاس بکریاں تھیں، بکریوں میں اضافہ ہونا شروع ہوا، بڑھتی گئیں بڑھتی گئیں، اور اتنی بڑھیں کہ اس کا جو گھر تھا وہ تنگ پڑ گیا، اس کی جو جگہ تھی اس میں بکریاں نہیں سماتی تھیں۔ تو اس نے مدینہ منورہ شہر سے باہر کھلی جگہ مکان لیا اور وہاں شفٹ ہو گیا، بکریوں سمیت، ریوڑ سمیت۔ اب جب دور چلا گیا تو پہلے نماز میں حاضر ہوا کرتا تھا، اللہ کے رسول کی خدمت میں آ جاتا تھا، مسجد نبوی کے اندر نمازیں پڑھا کرتا تھا، لیکن اب مشغول و مصروف اتنا ہوا کہ اسے وقت ہی نہیں ملتا تھا مدینہ منورہ شہر کی طرف آنے کے لیے، لہٰذا ہر جمعے کو آنے لگا، باقی 4-7 دن وہ غائب۔ اور اس کے بعد مال بڑھتا رہا بڑھتا رہا، یہاں تک کہ جمعے کے دن آنا بھی اس کا ترک ہو گیا، وہیں قریب کسی مسجد میں جمعہ پڑھ لیا، بس وہیں پر نمازیں ادا کر لیں، مسجد نبوی کی حاضری اس سے چھوٹ گئی۔ اتنے میں اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے حکم آ گیا، جو میں نے ابھی آپ کے سامنے آیت تلاوت کی تھی۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا، میرے محبوب، خذ من اموالہم صدقہ، ان کے اموال میں سے، اپنے ایمان والے جو ہیں، مومن جو ہیں، ان کے مالوں میں سے آپ زکوٰۃ لیں۔ ان سے صدقہ سے مراد یہاں پر زکوٰۃ ہے، واجب صدقہ زکوٰۃ ہی ہے، تو زکوٰۃ لیں ان سے۔ تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے دو نمائندے بھیجے زکوٰۃ کی وصولی کے لیے۔ جس طرف وہ جا رہے تھے ان میں ایک یہی ثعلبہ بن حاتم بھی تھا کہ اس کے پاس بھی چلے جاؤ۔ چنانچہ یہ سب سے پہلے اس کے پاس گئے، ثعلبہ کے پاس گئے، اور جا کر کہا، ثعلبہ، ہمیں اللہ کے رسول نے بھیجا ہے کہ اپنے مال میں سے زکوٰۃ نکالو، جانوروں کی جو زکوٰۃ ہوتی ہے وہ نکالو۔ اس نے کہا، میں بہت مصروف ہوں اس وقت، تو آپ کہاں جا رہے ہیں؟ اس نے کہا، ہم نے فلاں فلاں کے پاس بھی جانا ہے۔ کہا، ٹھیک ہے، ان سے ہوا ہو پہلے، وہاں سے وصول کر لو، پھر میرے پاس آ جانا۔ چنانچہ آگے چلے گئے، ایک دوسرے صحابی کے پاس گئے کہ اللہ کے رسول نے بھیجا ہے زکوٰۃ چاہیے، کسی صاحب سے اسی صاحب سے چاہیے۔ فرمایا، یہ سارا مال کھڑا ہے، جو پسند ہو لے جاؤ۔ ان میں سے انہوں نے جانور لے لیے۔ دوسرے کے پاس گئے، اس نے بھی اس طرح کیا کہ مال جتنا چاہیے لے لو، اللہ کے نام پہ جو لینا ہے لے لو۔ یہ باقیوں سے مال وصول کر کے پھر ثعلبہ کے پاس آئے کہ باقی ہم نے وصولی کر لی، اب تمہاری باری ہے۔ اس نے کہا، اب دوبارہ بتاؤ کیا کرنا ہے؟ اللہ کے رسول نے بھیجا ہے کہ زکوٰۃ دینی ہے آپ نے جانوروں میں سے۔ وہ کہنے لگا کہ یہ تو مجھے لگتا ہے کہ مجھ پر ٹیکس لگا دیا گیا، مجھ پر جزیہ لگا دیا گیا، جزیہ تو غیر مسلموں پہ ہوتا ہے، فی الحال میں نہیں دے سکتا۔ یہ آ گئے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں، اور آ کر بات بتائی کہ ثعلبہ نے تو اس طریقے سے انکار کر دیا زکوٰۃ دینے سے۔ اللہ کے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کا رنجیدہ ہونا، غمگین ہونا ظاہر ہے۔ تو اس موقع پر جبریل امین آ گئے، اور جبریل امین اللہ کی طرف سے قرآن کی آیت لے کر آئے، محبوب، ان لوگوں میں سے ایسے بھی ہیں کہ جنہوں نے کہا تھا لئن آتانا من فضلہ، کہ اگر اللہ تبارک و تعالی ہمیں مال عطا کر دیں، فضل سے مراد مال ہی ہے، اگر اللہ تبارک و تعالی ہمیں مال عطا کر دے، لنصدقن ولنکونن من الصالحین، تو ہم اس میں صدقہ کریں گے، اللہ کے راستے میں خرچ کریں گے، اور ہم خود بھی نیکیاں کریں گے۔ کہا انہوں نے یہ تھا، لیکن جب مال مل گیا تو اب یہ بخل کرنے لگے۔ جب یہ آیت اتری تو جا کر کسی صحابی نے ثعلبہ کو بھی سنا دی کہ تم نے زکوٰۃ دینے سے انکار کیا، اللہ تبارک و تعالی نے تو یہ آیت اتاری ہے تمہارے بارے میں۔ جب ثعلبہ نے سنا تو پشیماں ہوا،
مال لے کر بکریاں لے کر فوراً اللہ کے محبوب کی خدمت میں حاضر ہوا. جب حاضر ہوا تو اللہ کے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم نے دیکھ کر رخ انور دوسری طرف پھیر لیا. پھر وہ اس طرف سے آیا، یا رسول اللہ غلطی ہو گئی، مال قبول کر لیں. فرمایا، جس بارے میں میرے رب نے انکار کر دیا ہو میں اس کا مال قبول نہیں کر سکتا. چاروں طرف سے آتا رہا، منتیں کرتا رہا. فرمایا، اب وقت گزر چکا ہے، تیرا مال میں قبول نہیں کر سکتا. واپس چلا گیا. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات کے بعد حضرت ابوبکر صدیق کا دور خلافت آیا. صالبہ پھر مال لے کر حاضر ہوا حضرت ابوبکر صدیق کی خدمت میں کہ زکوٰۃ کا مال مجھ سے قبول کر لیں، بیت المال میں جمع کر دیں. صدیق اکبر نے جواب میں فرمایا کہ میرے آقا جس سے قبول نہیں کر سکے میں کون ہوں قبول کرنے والا؟ انکار کر دیا. فاروق اعظم کا دور خلافت آیا، ہر سال زکوٰۃ کا مال لے کر حاضر ہوتا رہا لیکن قبول کسی نے نہیں کیا. واپس لوٹایا جاتا رہا کہ یہ مال اب قبول تمہارا نہیں ہو سکتا، تو اس لیے مسلمانوں کو چاہیے خوش دلی سے اپنا مال اللہ کے حکم کے مطابق خرچ کیا کریں، ایسا نہ ہو کہ رب کی طرف سے قبول نہ ہونے کی سٹیمپ نہ لگ جائے کہیں. اس وقت تو پتہ چل گیا تھا، آج کون بتائے گا آپ کو، آج مجھے کون بتائے گا؟ تو اللہ تبارک و تعالیٰ قبول وہ فرماتی ہے جو خوش دلی سے ادا کیا جاتا ہے، جو انسان خلوص نیت سے ادا کرتا ہے، اخلاص کے ساتھ ادا کرتا ہے. تو اللہ تبارک و تعالیٰ کا حکم ہے اور اس حکم کو پورا کرنا مسلمانوں کی ذمہ داری ہے، اہم فریضہ ہے. اور اسی کے اندر اللہ تبارک و تعالیٰ کی حکمتیں بھی ہیں. فلسفہ ہے زکوٰۃ کا، کیونکہ غربت اور امارت یہ دو چیزیں چلتی ہیں دنیا میں، لیکن اسلام یہ چاہتا ہے کہ ان کے درمیان فرق ایک حد تک رہے، حد سے زیادہ نہ ہو. ایسا نہ ہو کہ امیر امیر سے امیر تر بن جائے اور غریب پستا چلا جائے، ایسا اسلام نہیں چاہتا. اور اس کی پھر فساد بھی تو پیدا ہوتا ہے نا. اگر ایک مالک اپنے نوکر کو اس کا حق پورا ادا نہیں کرتا، اس کو محنت کا صلہ پورے طریقے سے ادا نہیں کیا جاتا، تو یقیناً وہ تو پھر اپنا ہاتھ مارے گا، موقع تلاش کرے گا. جب بھی موقع ملے گا وہ چوری بھی کرے گا، ڈاکہ بھی ڈالے گا، چوروں کو راستہ بھی دکھائے گا، خزانے بھی دکھائے گا، وہ کچھ بھی کر سکتا ہے. ایک دکاندار اپنے شاگرد کو یا اپنے پاس رکھے ہوئے ملازم کو اس کا حق پورا ادا نہیں کرتا تو پھر وہ دوسرے راستے اختیار کرے گا، تو اس سے فساد پھیلے گا. تو اسلام نے فساد کا راستہ روکا ہے کہ ہر ایک کو اپنا حق ملنا چاہیے. اور دوسری طرف جو غریب حد سے زیادہ ہو، تو اسلام نے جو زکوٰۃ کا فریضہ رکھا ہے نا، اس کا فلسفہ اس میں یہ تھا کہ اگر اس سال آپ کے شہر میں 60 لوگ ایسے ہیں جو غربت کے تحت زندگی گزار رہے ہیں تو زکوٰۃ ادا کی جائے طریقے سے اور ان کو دیا جائے تاکہ اگلا سال آئے تو 60 بجائے وہاں ان کی تعداد 40 ہو جائے. پھر زکوٰۃ اس طریقے سے ان تک پہنچائی جائے کہ اس سے اگلا سال آئے تو ان کی تعداد کم ہو کر 20 رہ جائے، پھر اگلا سال آئے تو پھر ان کی تعداد 10 رہ جائے، اور پھر ایسا وقت بھی آئے گا کہ تم زکوٰۃ لے کر نکلو گے تمہیں مستحق نہیں ملے گا، جس طرح صحابہ کرام کے دور میں ہوتا تھا، سونا لے کر آتے تھے، چاندی لے کر آتے تھے، لینے والا کوئی نہیں ہوتا تھا، کوئی مستحق ہی نہیں ہے جو قبول کر لے، حالانکہ پہلے کتنی غربت گزار چکے تھے وہ. تو ایک فلسفہ ہے زکوٰۃ کا، لیکن آج تو حالت یہ ہے کہ اگر آج 60 غریب ہیں، زکوٰۃ دینے کے بعد اگلے سال وہ 60 کی بجائے 120 ہوتے ہیں. اس کی وجہ کیا ہے؟ پہلی وجہ تو یہ ہے کہ زکوٰۃ صحیح طریقے سے نکالی نہیں جا رہی، ادا نہیں کی جاتی، یہ فریضہ ادا نہیں کیا جاتا. اور دوسری بات یہ ہے، اگر کچھ ادا بھی کرتے ہیں لوگ تو وہ صحیح ہاتھوں تک پہنچنا نہیں ہے، جو مستحقین ہیں ان تک پہنچنا نہیں ہے. اس کی وجہ یہی ہے پھر کہ غریب غریب سے تر ہوتا چلا جا رہا ہے. آج بھی اگر اسی حکم کو اس طریقے سے ادا کرنا شروع کر دیا جائے اور اس پر عمل ہونا شروع ہو جائے مسلمانوں کی طرف سے، تو غربت کا خاتمہ ہو سکتا ہے، غربت میں کمی آ سکتی ہے. کیونکہ یہ ایک سرکل چلتا ہے نا جی. اب آپ نے اگر کسی کو دیا ہے نا، کسی غریب کو اگر آپ نے زکوٰۃ کی رقم دی ہے، مثال کے طور پہ رمضان آ رہا ہے، اس کے بعد عید الفطر ہے، آپ نے کسی غریب کو زکوٰۃ کی رقم دی ہے، اب وہ نوٹوں کو اپنے صندوق میں تو بند کر کے نہیں رکھے گا نا، اب اس نے اپنی ضروریات کو پورا کرنا ہے.
अब उसी में से अपने लिए आटा भी ख़रीदेगा, उसी में से सब्ज़ी भी ख़रीद कर लाएगा, उसी में से अपने बच्चों के लिए ईद के सूट भी ख़रीदेगा, उसी के लिए बच्चों के लिए जूते भी ख़रीदेगा, बच्चों के लिए टोपियाँ भी ख़रीदेगा, घर की दूसरी ज़रूरियात भी पूरी करेगा। तो वो सारा पैसा जो ज़कात का मिला था दोबारा आपकी मार्केट में आ चुका है, दोबारा गर्दिश में आ चुका है, उसके पास तो नहीं रहा। तो ये निज़ाम एक चलता है इस तरीके से, वो जो आपने दिया है वापस आपके पास आ गया। लेकिन अगर सही तरीके से अदा न किया जाए, जिस तरह आजकल हमारे मुआशरे में या तो अदायगी सही नहीं होती, सही तरीके से अदा नहीं करते दुकानदार हजरात भी, ज़्यादातर जो ताजर हैं बस ऐसे हिसाब लगा लिया करती हैं, ऐसा नहीं होता, पूरा पूरा हिसाब करना होगा, एक एक चीज़ का हिसाब करना होगा और फिर उसके बाद ज़कात अदा करनी होगी। अंदाज़ों से नहीं होता कि अंदाज़न बस 10 लाख का माल पड़ा होगा, ऐसे नहीं होगा। जिस तरह दो शराकत दार होती हैं ना, जब वो आपस में तकसीम करती हैं तो एक एक चीज़ को माप कर तोल कर तकसीम करते हैं, एक पैसे का फ़र्क भी नहीं आने देते, एक एक रुपए का हिसाब करते हैं। तो इसी तरीके से ज़कात जब साल के बाद अदा करनी है तो पूरा हिसाब करना चाहिए, एक एक चीज़ का हिसाब होना चाहिए और हिसाब करने के बाद उसको अदा करें, उसके बाद जितना चाहे ज़्यादा दे दे, जितना चाहे अल्लाह के रास्ते में खर्च कर दे वो कर सकता है, लेकिन हिसाब का करना लाजमी है। चूँकि आज का हिसाब नहीं किया जाता, अंदाजे से अदा की जाती है तो ज़कात सही तरीके से अदा ही नहीं होती, तो बरकत कहाँ से आएगी, माल महफूज कैसे रहेगा, माल में इजाफा कैसे होगा, वो बरकतें कैसे हासिल होंगी, अपना तज़किया कैसे होगा, कुछ भी नहीं होता। उसकी वजह ये होती है कि हमने सही तरीके से अदा ही नहीं किया। और फिर जब दिया जाता है ज़कात को आगे तो मुस्तहिकीन को तलाश नहीं किया जाता, हमने किसको देना है किसको नहीं देना ये कोई नहीं जानता, मसारिफ कौन कौन से हैं, कहाँ कहाँ हमने खर्च करना है, नहीं देना हमने। जो आएगा सवाल करने के लिए, चलो भाई ज़कात है, आजकल जिस तरह मैंने पहले वाक्य सुनाया ना, जान छुड़ाने वाली बात मैंने की है, तो आजकल यकीन करें कि हमारे हाँ बस यही अमलन चल रहा है। उसने तो ज़बान से कहा था ना, लेकिन आज ज़बान से कोई नहीं कहता, लेकिन अमलन वो दिखा रहा है कि बस मैंने ज़कात से जान ही छुड़ानी है, जो फ़कीर आया उसको ज़कात दे दी, जो भी दरवाजे पर आया ज़कात दे दी। ऐसा नहीं हो सकता, इससे ज़कात की अदायगी नहीं होगी, फरीज़ा आप पर बाकी रह जाएगा अगर आपने बग़ैर तहकीक के किसी को दे दिए। तो इंशाअल्लाह नमाज के बाद जो गुफ्तगू होगी तो मसारिफ का बयान होगा कि मसारिफ कौन कौन से हैं, अल्लाह तबारक व तआला ने कौन से मसारिफ बताए हैं ज़कात के, और ज़कात किन लोगों पर वाजिब है, और कौन लोग ज़कात लेने के मुस्तहिक हैं, और किन किन को दे सकते हैं।